अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पंचायत की इस नशिस्त में हम चंद गंभीर मसाइल का तज़किरा करने की कोशिश करेंगे। वीडियो के आखिर तक साथ देने की कोशिश कीजिएगा। जनाब, साल के आगाज़ पर हमारे नए चीफ साहब ने एक बार फिर कौम को खबरदार करते हुए कहा कि हम नाजुक मोड़ पर पहुंच चुके हैं। हैरान हूं कि चीफ साहब से किसी ने भी नहीं पूछा और ना किसी टीवी टॉक शो में ये बहस हुई कि बाबा ये नाजुक मोड़ कब और कैसे आ जाता है, और ये नाजुक मोड़ क्या सिर्फ ख़ास लोगों को नज़र आता है या फिर सबकी नज़रें इसका अहाता कर सकती हैं। इस पर तफसील से गुफ्तगू थोड़ी देर बाद। पहले चंद छोटी खबरें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने का इलेक्शन कमीशन का नोटिस चैलेंज कर दिया है और अपनी दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया कि NA-95 में नाअहली के बाद पार्टी चेयरमैनशिप हटाने की कार्रवाई में इलेक्शन कमीशन ने मुबैना तौर पर गलत बयानी से काम लिया है और अपने दायरा इख्तियार से तजावुज़ करके इलेक्शन ट्रिब्यूनल का इख्तियार इस्तेमाल करने की कोशिश की है। दरख्वास्त में यह भी कहा गया है कि इमरान खान को पाकिस्तान की सियासत से दूर रखने के लिए नोटिस जारी किया गया, जबकि आर्टिकल 62(1)(f) के तहत इमरान खान को कहीं भी झूठा करार नहीं दिया गया। अब ये तो खान साहब की ही हिम्मत है कि वो ऐसी बात करें, जबकि उनकी हर बात पर झूठ की कहानियां बरसरेआम फैली हुई हैं। बहरहाल अब उनकी इस दरख्वास्त पर 10 जनवरी को गालबन कार्रवाई होगी। फिर देखते हैं कि खान साहब अपनी चेयरमैनशिप बचा पाते हैं या नहीं। चौधरी परवेज़ इलाही अभी सख्त खतरे में हैं। अदालती हुक्म के मुताबिक उन्हें बहरहाल एतमाद का वोट लेना है, जबकि PTI के पार्टी ज़राए के मुताबिक अभी भी पार्टी के 3 अरकान की मुखालफत का खदशा है। यानी वो उनके मुताबिक फ़िलहाल ये जो 3 अरकान हैं एतमाद के वोट में हाज़िर नहीं होंगे, जो कि बज़ाहिर पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ है, लेकिन अभी तक वो उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करने में कामयाब नहीं हुए। पार्टी ज़राए ने यह भी बताया कि इस वक्त PTI और काफ लीग को 187 अरकान की हमायत हासिल है और इस सिलसिले में इमरान खान साहब ने चौधरी परवेज़ इलाही के एतमाद के वोट के सिलसिले में पार्टी रहनुमाओं का टास्क सौंप दिए हैं। अब देखते हैं कि एतमाद पर कितने लोग हाज़िर होते हैं। अब चलते हैं इस नाजुक मोड़ की तरफ जिसका इजहार हमारी बड़ी सरकार कर रहे थे। ऐसे लगता है जैसे हम कई दहाइयों से इस नाजुक मोड़ पर फंसे हुए हैं और हम में से कोई भी इस नाजुक मोड़ को आसान रास्ते में बदलने की कोशिश कर रहा है और ना अबूर करने के लिए कोई चौराहा बनाने की कोशिश कर रहा है। सच पूछे तो आम आदमी का इस नाजुक मोड़ से इतना ही ताल्लुक है जितना उनके नाम पर लिए गए कर्जों का उनसे होता है। बहरहाल मेरी तरह के फिक्रमंद पाकिस्तानियों की नज़र में 2 ऐसे मसाइल हैं जिनके हवाले से कहा जा सकता है कि वो पाकिस्तान के लिए कई दहाइयों से दर्दसर बने हुए हैं। उनमें से एक तो पाकिस्तानी मईशत है और दूसरा दहशतगर्दी। और ये भी मुमकिन है कि जब चीफ साहब नाजुक मोड़ का जिक्र कर रहे हों तो उनके मद्देनज़र यही 2 बहरान हों, लेकिन मुझे कहने दें कि ये 2 ऐसे मामलात हैं जिनके हवाले से बहुत कम अवामी बहस होती है या फिर इस पर बहुत मुहतात होकर बात की जाती है। दहशतगर्दी के बढ़ते हुए हालिया वाक़यात के तनाज़ुर में अगर माजी करीब को देखा जाए तो नेशनल एक्शन प्लान की कामयाबी के बाद क्या हुआ किसी को कुछ पता नहीं है, क्योंकि 2008 के बाद हमने वाकई इस मसले पर खुलकर कभी बात नहीं की कि फ़ौज की ज़ेर क़यादत कौन कौन से ऑपरेशन कामयाब रहे। हमें सिर्फ ये बताया गया कि ऑपरेशन कामयाब रहा, लेकिन कामयाबी के मंदरजात के हवाले से ये सवालात शाज़ो नादिर पूछे जाते हैं कि कौन कौन सी कामयाबी हासिल हुई, कहाँ कहाँ नाकामी का सामना करना पड़ा, और अगर कोई पूछ भी ले तो उनका जवाब मुल्क की सलामती के पेश नज़र नहीं दिया जाता। इसके लिए मैं बेशुमार मिसालें दे सकता हूँ, आपके सामने पड़ी हुई हैं। 70 साल से ये मिसालें आपके सामने हैं। ना हमूदुर्रहमान रिपोर्ट में पता चला कि पाकिस्तान के तोड़ने के क्या असबाब थे और कौन ज़िम्मेदारान थे, और ना ही एबटाबाद रिपोर्ट में बताया गया कि ओसामा सिक्योरिटी इदारों की बगल में छुपा हुआ क्या कर रहा था। खैर, बात कहीं और निकल जाएगी। हम बात कर रहे थे दहशतगर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात की। जो लोग खबरों में दिलचस्पी रखते हैं, अगर वो पिछले साल की तरफ मुड़कर देखें तो उन्हें लगेगा कि अचानक TTP, जिसको अस्करी सरगर्मियों की वजह से मुल्क से पहले ही खदेड़ दिया गया था, उनके साथ अचानक मुज़ाकरात शुरू हो गए। ये मुज़ाकरात किस प्लान के तहत किसने शुरू किए शायद ही किसी को खबर हो, और कोई भी नहीं जानता कि इन मुज़ाकरात के पीछे का मामलात क्या थे।
اگر نیشنل ایکشن پلان کامیاب ہوا تھا تو پھر اچانک ٹی ٹی پی کیسے اتنی مضبوط ہوگی کہ مخصوص لوگوں کو پھر سے ان سے مذاکرات کرنے پڑ گئے؟ ڈان میں اس حوالے سے ایک کالم نگار عارفہ نور کے مطابق ان مذاکرات کے پیچھے مبینہ طور جنرل فیض حمید کا نام آ رہا تھا۔ اب یہ نہیں پتا کہ یہ پلان ان کے ویسے ہی پلان کا حصہ تھا جیسے انہوں نے خود سے آرمی کا چیف بن کر مبینہ طور عمران خان کو 10 سال کے لیے وزیر اعظم رہنے کا سوچا ہوا تھا، یا پھر یہ کوئی ادارہ جاتی کاوش کا حصہ تھا۔ لہٰذا اس بات کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے وہ کیا محرکات تھے جن کی بدولت ٹی ٹی پی پھر سے منظم ہو کر افغانستان کی سرزمین سے پاکستان پر حملے کرنے میں کامیاب ہوئے، اور اگر افغانستان میں ان عسکریت پسندوں کو نقل و حرکت کی آزادی کی ضرورت تھی تو ہم نے بھاری لاگت سے جو باڑ تعمیر کی اس کا کیا حاصل ہوا؟ ہمیں کس چیز کا فائدہ ہوا وہ اتنا پیسہ خرچہ کرنے کے بعد؟ اور سوات میں ان عسکریت پسندوں کی موجودگی پر جو احتجاج ہو رہا ہے، اس حوالے سے کیا ہم پوچھ سکتے ہیں کہ یہ عسکریت پسند کیسے واپس آئے اور کون انہیں یہاں لایا؟ کیا یہ مشکل سوال ہے؟ کیا ان کی بابت جانے کا ہمارا حق نہیں ہے؟ ابھی 2 دن جاری رہنے والے غیر معمولی سیکیورٹی کونسل کے اجلاس میں جو اتفاق رائے ہوا، 18ویں ترمیم کے ہوتے ہوئے اس کی حیثیت ہے کیا؟ جب آپ صوبوں کے وزراء اعلیٰ کو وہاں پہ بلاتے ہی نہیں ہیں، ان کی رائے نہیں لیتے، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ملکی سطح پر اتفاق رائے ہوا ہے؟ وزیر اعظم اور سیکیورٹی اداروں کو پتہ نہیں کہ پنجاب اور کے پی کے میں ان کی مخالف حکومتیں ہیں، اور کیا وہ دہشت گردی کے حوالے سے ایک پیج پر ہے؟ یقیناً نہیں۔ اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ بلاول بھٹو اور پی ڈی ایم کے دوسرے رہنما نے اپنے بیانات میں واضح کر دیا ہے کہ پی ٹی آئی دہشت گردی کے حوالے سے دہشت گردوں کے ساتھ نرم کوشاں رکھتے ہیں، اور اگر پی ٹی آئی باوجود دہشت گردی کے حوالے سے الگ موقف رکھتی ہے تو اسے الگ کرنے کے بجائے ساتھ بٹھانا چاہیے تھا اور جاننا چاہیے تھا کہ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کا کیا موقف ہے، نہ کہ انہیں اپنے تئیں ملک دشمن قرار دے کر الگ کر دیا جائے۔ اور اگر آدھا ملک آپ سے متفق نہیں تو پھر کیوں ایسی نامکمل کارروائی کر کے ہماری آنکھوں میں دھول جھونکی جا رہی ہے کہ پاکستان ایک نازک موڑ پر ہے؟ پہلے ان مشکل سوالوں کے جواب دینے کی کوشش کریں تاکہ ہم جیسے فکر مند پاکستانی اس حوالے سے پوری طرح باخبر ہوں کہ بجٹ کا ایک خطیر حصہ خرچ کرنے کے باوجود دہشت گردی پھر سے کیوں سر اٹھا رہی ہے۔ دوسرا شاید اتنا ہی اہم مسئلہ جو کہ نازک موڑ پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے وہ ہماری معیشت ہے، جو کہ سنبھال نہیں رہی۔ لیکن عسکریت پسندی کے برعکس یہاں مسئلہ معلومات کی عدم موجودگی کا نہیں بلکہ جان بوجھ کر غفلت کا ہے۔ ڈان میں ایک کالم نگار نے اس معاشی انحطاط کا احاطہ کرتے ہوئے بتایا ہے کہ ہم درآمدات کے اضافے سے کاروبار میں تیزی پیدا کرتے ہیں جو بالآخر ہمیں آئی ایم ایف کی طرف دھکیل دیتی ہے، جس کی سخت شرائط سے ملک میں لامالا طور پر لوگوں کے اخراجات بڑھ جاتے ہیں اور نتیجتاً عام آدمی کی قوت خرید کم ہو جاتی ہے، جو اکانومی کی تنزلی کا باعث بن جاتی ہے۔ آگے وہ اس کا حل بھی تجویز کر رہی ہیں کہ ایسے موقع پر شارٹ ٹرم منصوبوں کی بجائے طویل مدتی اصلاحات کی ضرورت ہے، اور جس کے لیے گھریلو استعمال کی امپورٹڈ اشیاء اور ریئل اسٹیٹ مارکیٹ دونوں کی حوصلہ شکنی کرنا ہوگی، جبکہ برآمدات کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ ہر ماہر معاشیات بیماری کا یہی حل بتا رہا ہے، لیکن کڑوی گولی کھانے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں۔ یہاں یورپ میں انرجی کے بچاؤ کے لیے 5 بجے تمام بڑی مارکیٹس اور سرکاری اور نجی ادارے بند ہو جاتے ہیں، لیکن اس مقصد کے حصول کے لیے جب سیکیورٹی کونسل میں حکومت کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا تو مخالفین حکومتی اتحادی ہی اٹھ کر حکومت کو بلیک میل کرنا شروع ہو گئے۔ تو پھر ایسے فیصلوں پر عمل درآمدگی کیسے اور کیوں کر ممکن ہو پائے گی؟ جب یہ صورتحال ہوتی ہے تو کسی متبادل حل کی تلاش کے بجائے حکومتی حلقے پھر اپنی ناکامی کا ملبہ ادھر ادھر ڈالنا شروع کر دیتے ہیں۔ 4 سال ہم نے معیشت کی ناکامی کی ذمہ داری عمران خان کی ٹیم پر ڈالے رکھی، چونکہ وہ نائل تھے اس لیے ساری معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا۔ پھر نئی حکومت بنی
تو مفتاح اسماعیل کو مسیحا سمجھ کر سوچا گیا کہ اب حالات بدلے کے بدلے، لیکن جب ڈالر کی اڑان بے قابو رہی اور آئی ایم ایف کی شرائط پوری کرتے کرتے اکانومی مزید گر گئی تو پھر اسحاق ڈار کو حکیم لقمان مان کر واپس ملک میں لایا گیا۔ لیکن جب ان سے بھی مایوسی ہوئی تو پھر ٹیکنوکریٹس حکومت کا آئیڈیا فلوٹ کر کے کنویں سے کتا نکالنے کے بجائے پانی کے بوکے نکالے جا رہے ہیں۔ او بابا، جب تک سڑکوں پر چمکتی لمبی لمبی گاڑیوں اور مہنگی سرخی پاؤڈر کی درآمدات پر پابندی نہیں لگے گی، ڈالر نے قابو میں نہیں آنا، اڑتا رہے گا۔ اور چارٹر آف اکانومی پر اتفاق رائے پیدا کرنے پر جو زور دیا جا رہا ہے، اور بندہ پوچھے کہ اتفاق رائے کرنا کس بات پر ہے؟ کیا پی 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 اور نون جو کہ موجودہ حکومت میں اتحادی ہیں، کیا وہ سٹیل ملز اور پی آئی جیسی سرکاری جو اداروں کی نجکاری پر متفق ہے؟ کیا توانائی کے مسائل پر دونوں سٹیک ہولڈرز ایک پیج پر ہیں؟ اور اگر دونوں متفق ہو بھی جائیں کہ توانائی کا شعبہ صوبوں کے حوالے کر دیا جائے تو یہ ہوگا کیسے؟ کیا اس پر کوئی منصوبہ سوچا گیا ہے؟ اور اگر اس ضمن میں ریل اسٹیٹ پر ٹیکس لگتا ہے تو ڈیفنس ہاؤسنگ سوسائٹی اور ملک صاحب کی ناراضگی کیسے مول لی جائے گی جو آج تک کسی قانون کے دائرے میں نہیں آئی؟ سچ پوچھیں تو اس نازک موڑ سے باخبریت نکلنا اگرچہ بہت آسان ہے، لیکن ہمارے اندر فیصلہ سازی کی ہمت ہے نہ ملک کی حالت بدلنے کی خواہش۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور ہاں، اگر ہماری کاوش پسند آئے تو فیس بک پیج لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارا یوٹیوب چینل بھی سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اللہ حافظ۔